اللہ الرحمن الرحیم میرے چینل کانٹیننٹل کنگ میں خوش آمدید ناظرین ایک اور ریسیپی کے ساتھ آج پھر حاضر ہوئے ہیں اور اس ریسیپی کا نام ہے میں فش فرائی کر رہی ہوں ٹھیک ہے بون لیس فش فرائی مقصد ہے کہ یہ ہے کالا پاپلیٹ فش ٹھیک ہے اس کو میں فنگر فش بنوا کے منگوائی ہوں ٹھیک ہے نا اس کو میں مسالہ لگاؤں گی گھر کے مسالے سے کس طرح سے فش فرائی ہوتی ہے آپ یہ دیکھیں ٹھیک ہے چلیں Thank you.